السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرکز اہل سنت جامعہ رضویہ منظر اسلام کے یوٹیوب چینل ہم سبق درس نظامی میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ پیارے بچوں، جنہوں نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بھی ٹچ کر دیں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن اطلاع اپلوڈ کرتے ہی آپ تک پہنچ جائے، اور اپنے احباب اور دوستوں سے بھی شیئر کیا کریں، اور بات پسند آئے تو لائک ضرور کیا کریں، اور اپنے تأثر کو کمنٹ کر کے بھی ہمیں بتائیں۔ چلیے شروع کرتے ہیں عبارت مناظرہ رشیدیہ سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسائل من نصب نفسه لنفیه اے لنفی الحکم الذی ادعاه المدعی بلا نصب دلیل علیه فعلى هذا يصدق على المناقض فقط، وقد يطلق على ما هو أعم، وهو كل من تكلم على ما تكلم به المدعي أعم من أن يكون مانعا أو ناقضا أو معارضا إلى آخر العبارة۔ پیارے بچوں، آج کے اس سبق میں صاحب کتاب سائل کی تعریف کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے مدعی کی تعریف کی، اور مدعی اگر دلیل انی سے استدلال کرے تو اس کو مستدل کہتے تھے، اور دلیل لمی میں شروع ہو تو اسے معلل کہتے تھے۔ آج کے سبق میں سائل بتا رہے ہیں، مدعی کا چونکہ مقابل سائل ہوتا ہے۔ سائل کسے کہتے ہیں بچوں؟ در حقیقت سائل اسے کہتے ہیں جو مدعی کا مد مقابل ہو، یعنی مدعی جس سے دعوے کا یا جس حکم کو بیان کرے، تو جو بھی اس مدعی کے اس بیان کردہ حکم پر اعتراض کرے، انکار کرے، اس کا انکار کرے یا اس پر اعتراض کرے یا اس کی دلیل پر اعتراض کرے، تو ہر ایسے مد مقابل کو سائل کہتے ہیں۔ مثلاً مدعی نے دعویٰ کیا اور دعویٰ کرنے کے بعد دلیل دی، اب مد مقابل نے یا تو یہی کہہ دیا کہ تمہارا یہ دعویٰ ہی غلط ہے، دعویٰ ہی کے خلاف بول دیا، یا یہ کہہ دیا کہ تمہارے دلیل جو ہے وہ فاسد ہے، یا یہ کہہ دیا کہ تمہاری دلیل کا یہ مقدمہ ہمیں تسلیم نہیں ہے۔ اگر اس نے یہ کہا کہ تمہارا دعویٰ صحیح نہیں ہے بلکہ اس کے خلاف اس کی نقیض ثابت ہے، اور اس نے دلیل دے دی اس کے مدعا کے نقیض کے ثبوت پر، تو اس کو کہیں گے معارض۔ اور اگر اس نے دلیل کو فاسد کیا اور کہا کہ تمہاری دلیل باطل ہے، تو ایسی صورت میں اس کو کہیں گے مناقض بالنقض الاجمالی۔ اور اگر اس نے دلیل کے کسی ایک مقدمے کو متعین کر کے یہ کہا کہ یہ مقدمہ ہمیں تسلیم نہیں ہے، اس پر دلیل دو، مطالبہ دلیل کر لیا، تو اس کو معنی کہیں گے، یعنی مناقض بالنقض تفصیلی۔ تو سائل اس شخص کو کہتے ہیں جو بھی مدعی کے مد مقابل ہو، چاہے وہ مانع ہو، چاہے ناقض ہو، اور چاہے معارض ہو۔ اب یہ حقیقت یہ ہے، فن مناظرہ میں سائل اسی کو کہتے ہیں، لیکن سائل کی جو تعریف صاحب کتاب نے کی ہے وہ تعریف یہ کی ہے من نصب نفسہ لنفیہ، یعنی سائل وہ شخص ہے جس نے اپنے آپ کو کھڑا کیا ہو، جس نے اپنے آپ کو تیار کیا ہو، جو در پہ ہو لنفیہ، اس حکم کی نفی کے لیے۔ کس حکم کی نفی کے لیے؟ یعنی مدعی نے جس حکم کا دعویٰ کیا ہے، جس حکم کو بیان کیا ہے بلا دلیل، تو بلا دلیل جس حکم کو بیان کیا اس حکم کی نفی کر دینے سے، کر دینے والا سائل کہلاتا ہے۔ بلا نصب دلیل یہ اس لیے کہہ دیا صاحب شرع نے، کیونکہ اگر کسی نے کوئی دعویٰ کیا اور دعویٰ کرنے کے بعد اس کے ثبوت پر دلیل بھی قائم کر دی، تو اب صرف اس کے دعویٰ کی نفی کر دینا، حکم کی نفی کر دینا کافی نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے دلیل کے فساد پر دلیل نہ لے کر آ جائے، یا اس کے خلاف پر کوئی دلیل نہ لے کر آئے۔ اس لیے یہ سائل
اصطلاح میں اسے کہتے ہیں جو شخص مدعی کے دعویٰ کردہ حکم کی نفی کرنے کے در پہ ہو جبکہ مدعی نے اس حکم کی دلیل قائم نہ کی ہو، اسے کہیں گے اصطلاح میں سائل۔ اب اس سے تعریف کو لے کر اعتراض ہو گیا، اعتراض یہی ہوگا کہ یہ تعریف صرف مناقض پر صادق آتی ہے، جبکہ فن مناظرہ میں مدعی کا جو مد مقابل ہوتا ہے، چاہے وہ مانے ہو چاہے وہ معارض ہو، جو بھی ہو، ہر ایک کو سائل کہا جاتا ہے، لیکن یہ تعریف صرف اور صرف مناقض پر صادق آتی ہے، یعنی مناقض بالنقض تفصیلی پر، یا مناقض پر صادق آتی ہے بالنقض اجمالی پر۔ تو اب جو شخص یہ تعریف، جو شخص بھی مد مقابل ہو مدعی کا، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کو سائل کہتے ہیں فن مناظرہ میں۔ لیکن مصنف کی یہ بیان کردہ تعریف من نصب نفسہ لنفی، یہی یہ تعریف صرف اور صرف مناقض پر صادق آ رہی ہے، تو یہ تعریف جامع نہیں رہی۔ تو اس اعتراض کو دفع کرنے کے لیے اگلے عبارت بیان کی، فرماتے ہیں کہ حقیقت میں تو، جواب کا خلاصہ یہ ہے کہ حقیقت میں تو سائل اسی کو کہتے ہیں، لیکن کبھی کبھی سائل کا اطلاق جو ہم نے معنی بیان کیا ہے اس سے عام پر بھی ہو جاتا ہے۔ وہ کیا؟ سائل اسے کہہ دیتے ہیں من تکلم علی ما تکلم به المدعی، یعنی مدعی نے جس حکم اور دعوے پر گفتگو کی ہے اس کے خلاف پر گفتگو کرنا اور اس کے اوپر گفتگو کرنا، اس کلام پر کلام کرنا، یہ سوال ہے اور ایسا کلام کرنے والا سائل کہلائے گا۔ تو جو بھی مدعی کے کلام پر کلام کرے، چاہے منع کرے چاہے نقض کرے چاہے معارضہ کرے، تو وہ سائل ہے۔ تو یہ تعریف عام ہو گئی۔ کیا ہو گئی؟ یہ تعریف عام ہو گئی، اور پہلی تعریف جو ہے، جو حقیقت میں مصطلح ہے، وہ تعریف خاص ہے۔ لہذا اعتراض، یہ کہہ کر کے اعتراض کا دفاع کیا جائے گا، کیا کہ من نصب نفسہ لنفی، یہی جو تعریف ہے وہ اگرچہ خاص ہے لیکن قد یطلق علی ما ہوا عام، تو جو اس سے عام ہو اس پر کبھی کبھی اس کا اطلاق ہو جاتا ہے، اور وہ اطلاق کس طور سے ہوتا ہے کہ سائل کہہ دیتے ہیں ہوا کل من تکلم علی ما تکلم به المدعی، کہ سائل ہر وہ شخص ہے جو مدعی کے کلام پر کلام کرے۔ عام من ان یکون مانعا، عام ازیں کے خواہ وہ مانے ہو یا ناقض ہو یا معارض ہو۔ تو اب ایسی صورت میں جب عموم ہو گیا تو اب اعتراض یہ نہیں ہوگا کہ تعریف صرف اور صرف مناقض پر صادق آتی ہے۔ یہاں پر یہ بات سمجھ لینا ضروری ہے کہ صاحب شرح نے کہا کہ تعریف یہ صرف اور صرف مناقض پر صادق آتی ہے۔ یہاں پر مناقض سے مراد مناقض بالنقض الاجمالی ہے، اور مناقض بالنقض الاجمالی جو ہوتا ہے وہ ابطال دلیل کرتا ہے، یعنی مدعی نے اپنے دعویٰ پر دلیل دی، اس دلیل کو کہتا ہے کہ تمہاری دلیل فاسد ہے، اس کا فساد بیان کرتا ہے، چاہے تخلف بیان کر کے یا استلزام محال بتا کر۔ بہرحال تو مناقض بالنقض تفصیل بالنقض الاجمالی مراد ہے یہاں پر مناقض پہ، مناقض سے جو صاحب شرح نے کہا کہ یہ صرف مناقض پر صادق آتی ہے۔ مناقض پر کیوں صادق آتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تعریف کی گئی تھی سائل کی کہ من نصب نفسہ للنفی، یہی جو حکم کی نفی کے لیے جو اپنے آپ کو قائم کرے۔ تو یہاں پر ظاہر بات ہے کہ جب جو مناقض ہوتا ہے بالنقض الاجمالی، وہ مناقض چونکہ ابطال دلیل کر دیتا ہے، اور ابطال دلیل یہ نفی حکم کو لازم ہوتی ہے۔ اور یہ تعریف معنی پر صادق اس لیے نہیں آتی کہ معنی وہ طلب دلیل کرتا ہے، نفی حکم نہیں کرتا۔ ایسے معارض پر بھی یہ تعریف صادق نہیں آتی، کیونکہ معارض مدعی کے حکم بیان کردہ یا دعویٰ کردہ جو حکم ہے اس کی نقیض پر دلیل قائم کرتا ہے، نہ کہ اس حکم کی نفی۔ اس لیے یہ تعریف معارض اور معنی پر صادق نہیں آتی ہے، صرف ناقض یا مناقض بالنقض الاجمالی پر صادق آتی ہے۔ جواب وہی ہوگا جو اگلے وقد یطلقوں سے صاحب کتاب نے دے دیا ہے۔
جب سائل کی تعریف سے فارغ ہو گئے صاحب کتاب تو فرماتے وہ دعویٰ ما المقصود اس بات ہو، دعویٰ وہ ہے، دعویٰ کسے کہتے ہیں؟ فرماتے ہیں دعویٰ ما، دعویٰ وہ ہے المقصود اس بات ہو، جس کا اس بات مقصود ہو، جس کو ثابت کرنا مقصود ہو اسے دعویٰ کہتے ہیں. اب ما میں عموم ہے، دعویٰ ما کہا نا صاحب متن نے، تو ما میں عموم ہے، ما تصورات کو بھی شامل ہے اور تصدیقات کو بھی شامل ہے، عموم ہے. لیکن صاحب شرح فرماتے ہیں کہ دعویٰ عام نہیں ہے کہ سب کو، یعنی تصورات کو بھی دعویٰ کہا جائے یا تصدیقات کو بھی، سب کو عام نہیں ہے، بلکہ دعویٰ سے مراد یہاں پر قضیہ ہے. کیا مراد ہے؟ قضیہ ہے، اور قضیہ وہ صرف اور صرف تصدیق کو کہتے ہیں. کیا؟ کس کو کہتے ہیں؟ تصدیق کو. تو دعویٰ ایک قضیہ کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ ایسے قضیہ کو دعویٰ کہتے ہیں جو قضیہ حکم پر مشتمل ہو، اسے دعویٰ کہتے ہیں. تو جو حکم پر مشتمل ہو قضیہ اس کو دعویٰ کہتے ہیں. تو دعویٰ تو ایک قضیہ ہو گیا، اور قضیہ ہے عام، اور حکم اس کے اندر ہوگا تو وہ حکم اس کا ایک جز ہوتا ہے. حکم کیا ہوگا؟ اس کا ایک جز. ظاہر بات ہے حکم مسند و مسند لے دونوں کے درمیان ہوگا، اور قضیہ وہ مسند و مسند لے پورے کا مجموعہ ہوگا. تو اب ایسی صورت میں جو مجموعہ ہے وہ کل ہے، اور جو حکم جو اس کے اندر ہے وہ ایک اس کا جز ہے. تو قضیہ چونکہ مشتمل ہوتا ہے حکم پر، تو اب قضیہ کا حکم پر مشتمل ہونا یہ ایسے ہی ہو گیا جیسے کہ اشتمال الکل علی الجز. اسی لیے صاحب شرح نے فرمایا ودعوا ما، دعویٰ وہ ہے کیا ہے؟ اے قضیہ تن علی الحکم علی الحکم، یعنی وہ قضیہ ہے جو کہ حکم پر مشتمل ہو، اشتمال الکل علی الجز، اس کا اشتمال علی الحکم ایسے ہی ہوگا جیسے کہ کل کا اشتمال جز پر ہو. المقصود اس بات ہو، دعویٰ وہ قضیہ ہے جس کا اس بات مقصود ہو. اس بات مقصود ہو تو اس بات تو بچوں دلیل سے ہی ہوتا ہے نا، جو بات پہلے سے ثابت نہ ہو اس کو دلیل سے ثابت کیا جاتا ہے. تو اس بات اس کا مقصود ہو تو دلیل سے اس بات مقصود ہوگا، یا یہ کہ پہلے سے اگر وہ ثابت ہے تو ثابت شدہ اگر پہلے سے ہے تو بعد میں دلیل سے اس بات تو ہو نہیں سکتا. ہاں اگر اس کے اندر وہ پہلے سے ثابت تو ہے لیکن بدیہی غیر اولی ہے تو اس کے اندر خفا ہو سکتا ہے، تو اب تنبیہ کے ذریعے سے اس کا اظہار ہو سکتا ہے. کیا ہو سکتا ہے؟ اظہار. تو یہاں پر بھی اس بات بے معنی تمکین الذہن ہے، یعنی عموم مجاز کے طور پر، جیسے کہ اس سے پہلے گفتگو گزر چکی. اس لیے صاحب شرح نے عموم کر کے فرمایا المقصود اس بات ہو جس کا اس بات مقصود ہو دلیل سے، اور اظہار ہو بھی تنبیہ، یا اس کا اظہار مقصود ہو تنبیہ سے. وفی ہے، اس کے اندر ایک اعتراض ہوگا. اعتراض یہ ہوگا کہ انہ قد یکون الحکم المدعا بدیہی اولیا. اعتراض یہ ہے کہ جناب آپ نے یہ کہہ دیا کہ دعویٰ تو وہ قضیہ ہے جو جس کا اس بات مقصود ہو. اب اس بات مقصود ہوگا دلیل سے، یا اظہار مقصود ہوگا تنبیہ سے. لیکن کبھی کبھی دعویٰ جو ہوتا ہے وہ بدیہی اولی ہوتا ہے، اور جب بدیہی اولی ہوتا ہے تو اس میں خفا بھی نہیں ہوتا ہے کہ تنبیہ کی ضرورت ہو. جب خفا ہی نہیں ہوتا ہے تو اب ایسی صورت میں دعویٰ تو ہے وہاں پر، لیکن نہ ہی اس کا اس بات مقصود ہے نہ ہی اس کا اظہار مقصود ہے، تو پھر دعویٰ کی تعریف اس پر صادق نہیں آئے گی جہاں پر مدعا بدیہی اولی ہو، حالانکہ وہ بھی دعویٰ ہے بدیہی اولی، تو تعریف اس پر صادق نہیں آئے گی. یہ کوئی اعتراض کر سکتا ہے، تو کوئی تو اس کا جواب صاحب شرح دیتے ہیں وہ یمکنو ان یقال سے. فرماتے ہیں وفی ہے، اس پر اس کے اندر ایک اعتراض یہ ہوگا انہ قد یکون الحکم المدعا بدیہی اولیا، کبھی حکم مدعا بدیہی اولی ہوتا ہے کہ جس کا نہ ہی دلیل سے اس بات مقصود ہوگا اور نہ ہی تنبیہ سے اس کا اظہار مقصود ہوگا، تو پھر وہ دعویٰ اور مدعا تو ہے لیکن آپ کی تعریف اس پر صادق نہیں آ رہی ہے، کیونکہ آپ نے دعویٰ کی تعریف میں یا تو المقصود اس بات ہو کی قید لگا دی یا المقصود اظہار ہو بالتنبیہ کی قید لگا دی، اور وہاں پر نہ ہی تنبیہ سے اس بات ہوگا نہ ہی تنبیہ سے اظہار ہوگا نہ ہی دلیل سے اس بات. فرماتے ہیں یمکن، جواب اس کا یہ دیا جا سکتا ہے، یمکن ان یقال، یہ کہا جا سکتا ہے جواب میں کیا اذا کان الحکم کذالک، اگر کہیں پر کوئی حکم ایسا ہو کہ وہ بدیہی اولی ہے اس میں کوئی خفا بھی نہیں ہے
تو اب ایسی صورت میں وہ دعویٰ تو ہے لیکن اس کو ہم دعویٰ اس لیے نہیں کہیں گے کیونکہ دعویٰ اسے کہتے ہیں جس میں کوئی انکاری ہو، اور بدیہی اولی کا کوئی انکاری نہیں ہو سکتا، یا کم سے کم انکاری نہ ہو تو اس میں خفا ہی ہو، اسی کو دعویٰ کہیں گے، اسی کو مدعا کہیں گے کہ ایک آدمی اس کا دعویٰ کر رہا ہے اور دوسرا اس کا انکار کر رہا ہے، تو اس کو مدعا کہیں گے. اور جو حکم بالکل بدیہی اولی ہے تو اس کا تو کوئی منکر ہی نہیں ہوگا اور اس میں کوئی خفا ہی نہیں ہوگی، تو گویا کہ اس کو مدعا ہی نہیں کہیں گے. اگر اس میں بھی کوئی انکار کرے یا اس میں بھی کوئی گفتگو کرے تو اب ایسی صورت میں وہ مجادل یا مقابر ہی ہوگا، وہ مناظر نہیں ہو سکتا ہے، اور یہاں پر گفتگو مناظرہ میں چل رہی ہے نا، اس لیے دعویٰ یہاں پر اسی کو مناظرہ میں کہیں گے کہ جس کا اثبات مقصود ہو یا جس کا اظہار مقصود ہو. لہذا جو بدیہی اولی ہے اس میں نہ ہی انکار ہو سکتا، کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اگر انکار کرے گا تو کوئی تو وہ مجادل یا مقابر کرے گا، اس لیے جب اس میں انکار ہی نہیں ہو سکتا تو اس کو یہاں پر دعویٰ میں شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی بچوں؟ فرماتے ہو یمکن ان یقال، جواب کے طور پر یہ کہنا ممکن ہے کہ اذا کان الحکم کذلک، جب حکم بدیہی اولی ہو، ایسا ہو، لم یتحقق المناظرہ، تو اس کے اندر مناظرہ ہی متحقق نہیں ہوگا. کیوں؟ لانہ لم ینکرہ الا مجادل او مقابر، کیونکہ اس کا انکار نہیں کرے گا مگر کوئی مجادل یا مقابر شخص. ویسمى ذلك مسألة ومبحثا، یعنی اسی کا نام، یعنی دعوے کا نام، مدعا کا نام مسئلہ اور مبحث بھی رکھتے ہیں. تو مدعا اور مبحث اور مسئلہ تینوں ایک ہی چیز ہیں، بس فرق ہے اعتباری. اعتباری فرق یہ ہے کہ اس کو مسئلہ اس لیے رکھ دیتے ہیں، دعویٰ کو مسئلہ کا نام اس لیے دے دیتے ہیں کہ اس پر معترض کا یا مد مقابل کا سوال وارد ہوا ہے یا اس کی دلیل پر سوال وارد ہوا ہے. اور مبحث اس کا نام اس لیے رکھ دیتے ہیں کہ اس میں بحث ہوئی ہے، اسی مسئلے پر، اسی مدعا پر بحث ہو رہی ہے یا اس کی دلیل پر بحث ہو رہی ہے. اس لیے اس اعتبار سے اس دعویٰ یا مدعا کا نام مسئلہ اور مبحث بھی رکھ دیتے ہیں. فرماتے ہیں یوسم مزالکا، اسی مدعا اور دعوے کا نام مسئلہ اور مبحث رکھ دیتے ہیں. من حیث انہ یرید علیہ، اس حیثیت سے کہ بحث یا سوال اس پر وارد ہوتا ہے دعویٰ پر یا اس کی دلیل پر وارد ہوتا ہے. ومن حیث انہ یستفاد من الدلیل نتیجہ، ایسی دعوے کا نام کبھی نتیجہ بھی رکھ دیتے ہیں. بچوں جو دعویٰ ہوتا ہے نا، مثال کے طور پر ہم نے کہا العالم حادث، یہ ہمارا دعویٰ ہے، اسی کو ہم نتیجہ بھی کہتے ہیں. کب؟ پہلے ہم استدلال کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں العالم متغیر وکل متغیر حادث. اب حد اوسط گرانے کے بعد نتیجہ نکلتا ہے فالعالم حادث. تو العالم حادث دیکھو یہ نتیجہ ہے اور یہی ہمارا دعویٰ تھا، اس کا مطلب ہم نے اپنے دعویٰ کو نتیجہ کہہ دیا بعد استدلال. تو دعویٰ کو نتیجہ بھی کہہ دیتے ہیں، نتیجہ بھی نام رکھ دیتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ نتیجہ اس لیے رکھ دیتے ہیں کیونکہ وہ دلیل سے استدلال کرنے سے مستفاد ہوا ہے، اور دلیل سے جو مستفاد ہو اس کو ہم نتیجہ کہتے ہیں. اس لیے دعوے کا نام نتیجہ بھی رکھ دیا جاتا ہے اس حیثیت سے، اس اعتبار سے کہ وہ دلیل سے مستفاد ہوا. فرماتے ہیں وہ من حیث انہ یستفاد من الدلیل، اور اس حیثیت سے کہ وہ دعویٰ دلیل سے مستفاد ہوتا ہے اس کا نام نتیجہ رکھ دیا جاتا ہے. وہ من حیث انہ قد یکون کلیاً قاعدہ وقانون، اور دعویٰ ہی کا نام کبھی قاعدہ بھی رکھتے ہیں اور قانون بھی نام رکھ دیتے ہیں. کیوں؟ قاعدہ اور قانون کب نام رکھ دیتے ہیں؟ اس حیثیت سے، اس اعتبار سے کہ وہ دعویٰ کبھی کبھی کلی بھی ہوتا ہے، اس طرح سے وہ کلی ہوتا ہے کہ وہ اپنی جزئیات پر منطبق ہو جاتا ہے. کیا؟ ہم نے کہا کل فاعل مرفوع، ہر فاعل مرفوع ہے، یہ ہمارا دعویٰ ہے. اور یہ دعویٰ ایسا کلی ہے کہ اپنے جزیات میں سے ہر جزی پر اس کا انطباق ہو جاتا ہے. لہذا ہم نے کہا ضرب زید میں زید فاعل ہے، لہذا مرفوع ہوگا. یضرب زید میں زید فاعل ہے، مرفوع ہوگا. اسی طریقے سے بے شمار جزیات آپ لے کر آ جائیے. یہ کل فاعل مرفوع ایک ایسا دعویٰ ہے ہمارا کہ جو ہر اپنے ہر جزی پر
منطبق ہوتا رہے گا، اور جو اپنے ہر ہر جزی پر منطبق ہوتا رہے اسی کو قاعدہ کہیں گے اور قانون بھی کہیں گے۔ اس لحاظ سے دعوے کو کبھی قاعدہ اور قانون بھی اس کا نام رکھ دیا جاتا ہے۔ کس حیثیت سے؟ اس حیثیت سے کہ وہ کلی ہوتا ہے، اپنے جزئیات پر منطبق ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں وَمِنْ حَيْثُ، اور اس حیثیت سے انہو قد یکون کلیا، کہ وہ دعویٰ کبھی کلی ہوتا ہے، اس کا نام قاعدہ اور قانون بھی رکھ دیا جاتا ہے۔ فرماتے ہیں وَالْمَطْلُوبُ أَعَمُّ مِنَ الدَّعْوَى، صاحب کتاب فرماتے ہیں وَالْمَطْلُوبُ تَصَوُّرِيٌّ أَوْ تَصْدِيقِيٌّ، مطلوب تصوری ہے اور تصدیقی ہے۔ یہاں سے صاحب کتاب اصل میں دو مذہب بیان کر رہے ہیں، وہ دونوں مذہب لفظ مطلب اور مطلوب کے متعلق ہیں، انہی کو یہاں پر صاحب کتاب بیان کر رہے ہیں۔ پہلا مذہب بچوں یہ ہے کہ جس کو صاحب کتاب نے من حیث و انہو الی آخر سے بیان کیا، اور دوسرا مذہب وہ ہے جس کو صاحب کتاب نے قد یقال المطلب سے بیان کیا ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پہلا مذہب جو بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ مطلب اور مطلوب دونوں میں ترادف کی نسبت ہے، یعنی جہاں پر مطلب صادق آئے گا وہیں پر مطلوب صادق آئے گا، دونوں میں ترادف کی نسبت ہے، کیونکہ جہاں پر یہ لحاظ کیا جائے کہ مطلوب طلب کی جگہ ہے، یعنی جس میں طلب واقع ہے، تو اس کو مطلب یا مطلب کہا جائے گا، اور اگر یہ لحاظ کیا جائے کہ وہ طلب کی ہوئی چیز ہے تو وہ مطلوب ہے۔ بات سمجھائی؟ تو اس مذہب پر یہ ہے کہ مطلب یا مطلب اور مطلوب یہ دونوں مترادف ہیں، اور دوسرا ایک مذہب یہ ہے کہ دونوں میں تباین کی نسبت ہے، مطلوب اور مطلب، مطلب دونوں میں تباین کی نسبت ہے، اس لیے کہ جن الفاظ کے ذریعے کسی نامعلوم تصور یا تصدیق کو طلب کیا جائے اس کو مطلوب کہا جاتا ہے۔ کیا؟ جن الفاظ کے ذریعے سے جس نامعلوم تصور یا تصدیق کو طلب کیا جائے، جس نامعلوم تصور یا تصدیق کو طلب کیا جائے اس نامعلوم تصور یا تصدیق کو مطلوب کہا جاتا ہے، اور جن الفاظ کے ذریعے طلب کیا جائے ان الفاظ کو مطلب کہا جاتا ہے۔ لہذا ہم کہیں گے الانسان وما ہوا، تو یہاں پر حقیقت انسان کو طلب کیا جا رہا ہے، تو حقیقت انسان مطلوب ہے، اور ما ہوا میں جو ما ہوا ہے یہ مطلب ہے۔ ایسے ہم کہیں گے حل العالم و حادث، تو حل العالم و حادث میں حدوث عالم کی حقیقت کو طلب کیا جا رہا ہے یا حقیقت عالم کو طلب کیا جا رہا ہے تو وہ مطلوب ہے، اور یہاں پر حل، حل العالموں میں حل، اس کے ذریعے سے طلب کیا جا رہا ہے، تو یہ لفظ جو ہے مطلب ہے۔ تو دوسرا مذہب یہ ہے کہ مطلب اور مطلوب کے درمیان تباین کی نسبت ہے، دونوں الگ الگ ہیں۔ صاحب کتاب نے انہی دونوں مذہبوں کو بیان کرنے کے لیے فرمایا ہے والمطلوب اعم من الدعوى، پہلے تو یہاں پر یہ بتا دیا کہ دعویٰ اور مطلوب میں عموم خصوص مطلق کی نسبت ہے، کہ دعویٰ صرف قضیہ کو کہتے ہیں، یعنی قضیہ تو تصدیق ہوگا، حکم پر مشتمل ہوگا وہ، اور جبکہ مطلوب عام ہے کہ وہ تصور بھی ہوگا اور تصدیق بھی ہوگا، اور اس کے بعد پھر دونوں مذہب بیان کیے ہیں۔ فرماتے ہیں والمطلوب عام من الدعوی، مطلوب دعویٰ سے عام ہے، کیونکہ مطلوب تصوری بھی ہوگا جیسے کہ ماہیت انسان، اور تصدیق بھی، تصدیقی بھی ہوگا مطلوب جیسے کہ اعلی عالم و حادث، تو مطلوب میں عموم ہے کہ وہ تصوری بھی ہوتا ہے تصدیقی بھی ہوتا ہے، جبکہ قضیہ صرف، دعویٰ صرف قضیہ ہوتا ہے یعنی تصدیق ہوتا ہے۔ وَيُسَمَّ مِنْ حَيْثُ أَنَّهُ مَوْضَعُ الطَّلَب، اور مطلوب، یہاں سے صاحب شرح نے دونوں کو یعنی دونوں مذہبوں کو بیان کیا ہے۔ فرماتے ہیں اور اس حیثیت سے کہ مطلوب موضع طلب ہے، موضع طلب ہونے کی وجہ حیثیت سے کہ اس میں طلب واقع ہوئی ہے، اس کا نام مطلب بھی رکھ دیتے ہیں۔ وَقَدْ يُقَال، اور کبھی کبھی یہ بھی کہا جاتا ہے، تو رکھ دیتے ہیں طلب بھی نام اس کا رکھ دیتے ہیں، بات سمجھ آئی؟ اور کبھی یہ کہا جاتا ہے المطلب دون لما یطلب بھی، مطلب کا اطلاق اس پر ہوتا ہے جس کے ذریعے سے طلب کیا جائے، دون المطلوب، مطلوب کا اطلاق اس پر نہیں ہوتا ہے۔ اس کا مطلب، یا مطلب کہو یا مطلب کہو، ایک ہی بات، دونوں طریقے سے پڑھا جاتا ہے۔
تو مطلب کا اطلاق کبھی کبھی اس پر ہوتا ہے جس کے ذریعے سے طلب کیا جائے، اور مطلوب کا اطلاق نہیں ہوتا ہے، اس سے تباین کی طرف اشارہ کر دیا۔ فرماتے ہیں مطلب کا اطلاق اس پر ہوتا ہے جس کے ذریعے سے تصورات کو طلب کیا جائے، نہ کہ مطلوب کا اطلاق۔ مثلا کہا مثل قولہم، جیسے کہ ان کا کہنا، علی انسان ما ہوا، تو ما ہوا میں جو ما ہوا ہے اس کے ذریعے سے انسان کی حقیقت کو طلب کیا جا رہا ہے، تو ما ہوا کو مطلب کہا جائے گا، لیکن مطلوب اسے نہیں کہا جائے گا، اور حقیقت انسان جو طلب کی جا رہی ہے اس کو مطلوب کہا جائے گا۔ وہ تصدیقات، ایسی ہی مطلب اس کا بھی، مطلب کا اطلاق اس پر بھی ہو جاتا ہے جس کے ذریعے سے تصدیقات کو طلب کیا جائے، جیسے کہ کہا جائے حل العالم حادث، تو یہاں پر حل العالم حادث میں حل کو مطلب کہا جائے گا لیکن اسے مطلوب نہیں کہا جائے گا۔ مطلوب کسے کہا جائے گا؟ حل العالم و حادث کے ذریعے سے جس حقیقت عالم کو طلب کیا جا رہا ہے، حدوث عالم کو طلب کیا جا رہا ہے، تو اسی حدوث عالم کو مطلوب کہا جائے گا۔ تو یہاں پر مطلب و مطلوب کے درمیان عموم تباین کی نسبت ہو گئی ہے۔ بات سمجھ میں آئی بچوں؟ آج کی گفتگو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں، پھر آئندہ سبق میں ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔